ناظرین آپ لازوال نیوز دیکھ رہے ہیں، میں سید نیاز صاحب پونچھ سے اس وقت ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ یہ بارڈر بیلٹ ہے۔ میں اس وقت اجوٹ کھڑی علاقے میں موجود ہوں اور یہاں پر جو ہے وہ قطار در قطار لوگ پہنچ رہے ہیں، مرد و زن یہاں پہ پولنگ سٹیشنز کے باہر ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں اور ووٹ ڈال رہے ہیں۔ یہ جو ویژول آپ دیکھ رہے ہیں یہ سرحد کے بالکل جو ہے ہم ساتھ اس وقت کھڑے ہیں۔ یہاں کے لوگوں کا کہنا ہے کہ یہاں سے پاکستان محض آدھا کلومیٹر یا ایک کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اور یہاں پر ہندوستان کے اس آخری کونے میں لوگوں کا جوش اتساہ، اس جمہوریت پر اتنا بھروسہ ہے لوگوں کو کہ یہاں پر وہ آ کر ووٹ ڈال رہے ہیں اور بڑے پیمانے پر اس جمہوری تہوار میں وہ حصہ بھی لے رہے ہیں۔ یہاں پر ہم نے کچھ لوگوں سے بات چیت بھی کی ہے، وہ بھی آپ کو سنوائیں گے۔ یہاں پر سیکیورٹی کے جتنے بھی انتظامات ہیں وہ کڑے اور بہتر کیے گئے ہیں۔ سبھی جو عملہ یہاں پر ہے، سی آر پی ایف ہو، پولیس ہو یا پھر اور آرمی ہو، جو بھی اہلکاران یہاں پر سیکیورٹی میں تعینات کیے گئے ہیں، ان کی طرف سے بھی بڑا کوآپریشن جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ اور دوسری طرف جو عملہ ہے، الیکشن عملہ ہے، پولنگ عملہ ہے، وہ بھی یہاں پر بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ جو ہے وہ ووٹنگ کروا رہا ہے۔ تو کل ملا کے اگر بات کی جائے تو سرحدی علاقہ جات میں بھی اس وقت ووٹنگ چل رہی ہے اور یہ لوگ بڑے جوش و جذبے کے ساتھ ووٹ ڈال رہے ہیں۔ آپ لازوال نیوز کے ساتھ بنے رہیں، ہم رجوری اننت ناگ حلقہ انتخاب کی پل پل بدلتی خبریں اور تمام اپڈیٹ وقتاً فوقتاً آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ فی الحال آپ دیکھ رہے ہیں پونچھ کے اجوٹ کھڑی کرمارا ایریے سے ہماری یہ رپورٹ۔ اجوٹ کی جگہ ہے، ضلع پونچھ میں آتی ہے یہ، جی جموں کشمیر کے علاقے ضلع پونچھ میں آتی ہے۔ تو میرا نام محمد حفیظ ہے۔ آج آپ نے ووٹ ڈالا، کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ بالکل اچھا، انشاءاللہ اچھا انتظام ہے یہاں پہ۔ بالکل اچھا انتظام ہے سر، بالکل بہت اچھا انتظام۔ یہ بارڈر ایریا ہے تو بارڈر ایریا کے لوگ یہاں پہ ووٹ ڈال رہے ہیں، تو کیا سبھی لوگ یہاں پہ آ رہے ہیں؟ کیا محسوس کر رہے ہیں آپ لوگ؟ سر بالکل ٹھیک محسوس کر رہے ہیں، ووٹ جو ہے ڈالنا ضروری ہے ہمارے لیے، ایک سیفٹی ہے، اچھی بات ہے، ووٹ جو ہے ہمارے لیے بہت اچھی سیفٹی ہے۔ پروسیجر بہت اچھا چل رہا ہے، یہ لاسٹ بارڈر ہے جو کرماڑے کی لاسٹ بارڈر ہے، ہم لاسٹ بارڈر کرماڑے پہ بیٹھے ہیں، تو ووٹوں کا انتظام چل رہا ہے، لوگ سب پبلک چاہتی ہے کہ ووٹ پڑنے چاہیے، تو بہت اچھے طریقے سے سب انتظام بہت اچھا ہے، سب لوگ اچھے آئے ہیں ووٹ ڈالنے کے لیے، سب تیار ہیں ووٹ ڈال رہے ہیں۔ تو جو آرمی پولیس سب جو ہمارے پاس ہے سب انتظام اچھا کیا ہے، تو اس کے بارے میں ہم یہی بولنا چاہتے ہیں، ووٹ پڑھیں گے تو بہت سکون سے پڑھ رہے ہیں، کوئی پریشانی والی بات تو ہے نہیں۔ اچھا، یہاں سے پاکستان کتنا دور؟ پاکستان آدھا کلو میٹر دور ہے ادھر سے، لاسٹ بارڈر ہے یہ، کرماڑے کی بارڈر ہے جہاں ٹریڈ سینٹر تھا، ٹریڈ سینٹر کے ساتھ ہی میں ہم لگتے ہیں، تو ادھر سے آدھا گھنٹہ 15 منٹ کا راستہ ہے۔ باقی تو اچھے طریقے سے ووٹ پڑھ رہے ہیں، سکون ہے۔ کہیں گے آپ کے یہ بارڈر بیلٹ ہے اور اتنی بڑی تعداد میں خواتین مرد یہاں پہ آ رہے ہیں ووٹ ڈال رہے ہیں، وہ کتنا اتساہ ہے آپ لوگ؟ سر سب لوگ شوق سے آئے ہیں، بولتے ہیں بابا ووٹ ڈالیں گے، ووٹ ڈال رہے ہیں، قطار لگی ہوئی ہے، لائن لگی ہوئی ہے، بس ووٹ ڈال رہے ہیں، بس آتے جا رہے ہیں اور واپس جا رہے ہیں۔ یہاں پر جو ہے نا کچھ مورچے وغیرہ بھی بنائے گئے، مورچے بنائے ہیں، آپ کو پرابلم ہوتی ہے تو وہ کیا؟ سر جی مورچے بنائے ہیں، جو لاسٹ بارڈر ہے اس کے آگے والی پورشن میں مورچے بنائے ہیں، اگر کوئی شیلنگ ہوتی ہے تو سب لوگ مورچے میں چلے جاتے ہیں۔ بہت اچھا کیا ہوا ہے ادھر پبلک کے رہنے کے لیے، اچھا انتظام ہے۔ شکریہ، ٹھیک ہے۔